सुमेरा बहू जब आई थी आते ही छा गई थी। नसीबन बुआ ने सारे मोहल्ले की बड़ी की सीट संभाली और सुमेरा बहू ने बहू होने की। सुमेरा सबकी बहू थी, ऊपर से सुघड़ सियानी इतनी कि हर कोई मशवरा लेने आता। बहू का मियाँ शहर कमाने निकला, नाकामी का मुंह देखना पड़ा। फिर मोहल्ले में ही चाट चने की रेड़ी लगाई। सुमेरा बहू के सलीके के सबब घर की गाड़ी चलने लगी। हर दिल अजीज सुमेरा बहू आज नुसरत बेगम के यहाँ थी। नुसरत का इकलौता बेटा शहरयार कल ही लड़की भगा कर लाया था। जाहिर है कि घर से भागी लड़की अच्छी तो नहीं थी जो जश्न मनाए जाते। ना हमदर्दी रखने वालों की कमी थी, ना मुंह में बुड़बुड़ाने वालों की। नुसरत बेगम जल्द अज जल्द उससे छुटकारा चाहती थी। इस लड़की से उनकी नस्ल बढ़े, ये उन्हें किसी सूरत कबूल नहीं था। अंदर उनका बेटा शेरी उनकी मिन्नत समाजत के बाद अब बीवी से न जाने कौन से राजो न्याज करने में मगन था। वो लड़की जिसका वापस जाना ना शेरी को मंजूर था, ना ये भयानक कदम उठाने वाली को। दूसरी तरफ नुसरत बेगम थी जिन्हें वो किसी भी तरह कबूल न थी। तरीका कोई भी हो उसे इस घर में नहीं रखना था। सुघड़ से आनी सुमेरा बहू ने घर में कदम रखा तो नुसरत बेगम को बड़ी ढारस मिली। एक वही तो थी जो दिल का बोझ हल्का करती। वो उठकर पहले तो गले लगकर खूब रोई। बर्बाद कर दिया शेरी ने हवाए। कलेजे पर हाथ पड़ने रोने धोने का सिलसिला थमा तो नुसरत बेगम ने सुमेरा बहू की तरफ देखा। अब तुम ही बताओ, आखिर क्या करूं मैं? निकाह करके लाया है इस बदबख्त को, पता नहीं कैसा घराना। जैसी घर से निकलने वाली है वैसे ही बदबख्तों का घराना भी होगा। उनकी तशवीश की कोई इंतहा नहीं थी। न बाल बनाए थे, न रात से खाना खाया था, न कहत अलग से हो रही थी, और दिल का हाल तो जो था सो था। कोई रास्ता निकले तो वो डूबते दिल की तसल्ली पाएं। शेरी खुदा करी ये समझ जाए ये लड़की ठीक नहीं है उनके लिए। मैं कैसे समझाऊं आखिर? वो रूहानसी होकर बोल रही थी, जैसे अपना दर्द कहकर खुद को खाली कर देना चाहती हूँ। असल में अब वो थीं भी खाली हाथ, डूबते को तिनके का सहारा। सुमेरा बहू ने उन्हें दिल गिरफ्तार देखा तो बोली, क्यों दिल बुरा करती हैं आपा जी? आप ऐसी इश्क मोहब्बत वालियाँ भी घर बनाया पाती हैं। इश्क वाली नशा है। शेरी जवान जहान है, 1-2 महीने में उतर जाएगा इश्क का नशा। ये मेहंदी जो लगा के अंदर घुसी है ना, इसके उतरने फीका पड़ने से पहले ही कान पकड़ के बाहर निकाल देगा। शेरी मर्जात है, उसका क्या एतबार। बड़ी देखी हैं एतबार करने वाली हैं, डूबी ही हैं, तेरी नहीं हैं। आज तक आप बस तमाशा देखिए चुपचाप। जो आप चाह रही होगा तो वही ना। जो कि सिर्फ तेरी कदमों में ना आ बैठे तो नाम बदल लेना सुमेरा बहू को। और आपा जी अब मैं चाय का पानी चढ़ाने जा रही हूँ। मुँह हाथ धो, बाल संवार लो, रोएं आपके दुश्मन। बड़ी बहनों की तरह हैं हमारी, दरमियान में भी मदद की ज़रूरत पेश आए तो 100 बार हाजिर हूँ। एक आवाज़ देकर देखे, मैं फ़ौरन आ जाऊँगी। ज़रा दिल उदास हो तो हमारे घर चली आए, मिल बैठ के दिल का सारा गुबार निकाल लिया करें। सुमेरा बहू ने दुपट्टा अच्छी तरह लपेटा और किचन में घुस गई। नुसरत बेगम ने बाल संवारे, मुँह हाथ धोकर खुद को पुरसुकून महसूस किया और कुछ सोचते हुए गर्म चाय लबों से लगा ली। सुमेरा बहू सच्ची थी। हिकमत अमली और सब्र से काम लेना होगा वरना कुछ नहीं बचता, ना उनके घराने की नामुस और ना खुद। एक इकलौता बेटा था, सोच समझ कर ही चलना होगा। क्या हुआ जो ये आई है, चले ही जाना है उसने, मैं क्यों दिल बुरा करूं? सुमेरा की बातों में दम था। उनकी जान में जान आई थी। कभी माँ से भी बेटे जुदा होते हैं। गरम चाय के कप लबों से लगाए, एक बिस्किट भी उन्होंने उठा लिया, फिर मजीद बिस्किट ले लिए। भूख और नकाहत से बुरा हाल था। अब कुछ तो अनाई बहाल हुई तो सुमेरा बहू ने किचन समेट दिया और पास आकर कहने लगी, ज़रा इस कमीनी की भी खबर लेकर आती हूँ, पता तो चले भाग के आई कहाँ से है, किस ख़ानदान की है। सुमेरा बहू से ही मालूमात मिल सकती थी, वही उसे समझकर उन्हें उसकी कमज़ोरियाँ बता सकती थी। हाँ हाँ, तुम ज़रूर जाओ अंदर, बल्कि जाकर बैठो उसके पास, मैं ज़रा आराम कर लूँ, बहुत थकन हो रही है। पता नहीं मेरी दवाइयाँ कहाँ हैं, बीपी हाई हो रहा है। अभी तो यहीं थी। उन्होंने इधर उधर हाथ मारना शुरू कर दिए थे। इतने में सुमेरा बहू ने 2 कप गर्म चाय और साथ ही बिस्किट निम्को वगैरह लिए और हल्की दस्तक के बाद अंदर कमरे में चली गई। उसे जाता देखती गई। कैसी औलाद मिली थी कि दिल का चैन ही लुट चुका था। नींद कहाँ से आनी थी? खिड़की पार मगरिब के बाद का वक्त दिखाई दिया था। परेशानी में रात दिन का भी होश नहीं रहा था तो सूरज की खबर कैसे रहना थी। अंदर कमरे की उदास माहौल में मेहंदी की खुशबू रची बसी थी। उसने एक बहुत ही हल्के से काम वाला सूट पहन रखा था। गहरी लंबी आंखें, दुबली पतली, 20-21 के दरमियान लगती तो भोली भाली थी, पर अंदर से ऐसी घुन्नी, लानत है तेरी जवानी पर। पता नहीं किसकी बहन और बेटी है। सुमेरा बहू ने सोचा और कदम अंदर बढ़ा दिए। आ जाए सुमेरा आपा,
شیری کی ہلکی سی آواز میں سرشاری بھی تھی۔ یہ ہماری سمیرا آپا ہے، محلے کی سب سے سمجھدار آپا۔ ان کے مشوروں اور محبت کا تمہیں بھی قائل ہوں۔ انہی سے بہن کا رشتہ بنا لو، آج سے سب ٹھیک ہو جائے گا، تم پریشان مت ہو شان سے۔ تو یہ شان سے ہے، سمیرا بہن نے سوچا اور کپ بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر دھر دیے۔ لو بھائی اب چائے وغیرہ تو پیو، اور شیری کی باتوں میں تو بالکل مت آنا۔ اپنے محلے اپنے گھروں میں کیسی سمجھداری، اپنے گھر میں تو اپنا محبت اپنائیت ہوتی ہے۔ بس خیال ہوتا ہے دکھ سکھ کا، ہلکا سا میک اپ ہی کر لیتی، سوٹ تو بہت پیارا ہے اور ہو خود بھی پیاری۔ اب جو ہوا سو ہوا، تم دل چھوٹا مت کرنا، میں ہوں نا تم دونوں کی آپا، اور آپا نصرت وہ تو ایسی ہی باتیں کرے گی، اتنی پیاری بہو ملی ہے اور منہ بنا کے بیٹھی ہیں، چلو تھوڑا میک اپ کر دوں، کچھ ہے تمہارے پاس کہ میں لے آؤں گھر سے؟ اتنا دوستانہ اور ایسی حمایت شانزہ کو بغیر کچھ کہے پہلی بار ملی تھی۔ ہاں بہت اچھی ہیں آپا۔ میں اچھی کہاں ہوں، تم پیاری ہی اتنی ہو۔ شانزہ نے سکھ کی پہلی سانس لی۔ شیری تیار ہو کر پیزا لینے نکل گیا اور جاتے جاتے 1000 کا نوٹ سمیرا بہو کو تھما دیا۔ لیں آپا جی، یہ بچوں کے لیے مٹھائی لے لیجیے گا اور ہمارے لیے دعا کریں سب ٹھیک ہو جائے۔ شیری نے شانزہ کو ذرا سا پرسکون پایا تھا۔ سمیرا آپا امی کو بھی سمجھا ہی لیں گی، اب کچھ نہیں ہو سکتا، میں شانزہ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا تھا اور فریحہ سے شادی بھی کر نہیں سکتا۔ شیری نے سوچا۔ فریحہ کو دماغ سے جھٹکتا شانزہ کی مہک دل میں لیے وہ پورچ سے گاڑی نکالنے لگا تھا۔ واپسی پر سمیرا بہو نے نصرت بیگم کے کمرے کا چکر پھر سے لگانے کا ارادہ کیا، پھر ان کے آرام میں خلل کے خیال سے چپکے سے لوٹنے لگی تھی کہ نصرت بیگم نے کروٹ بدلی اور سمیرا کو واپس بلا لیا۔ ایسے نہ جاؤ بہو، دیکھو کچن میں مٹن بریانی کی پتیلی پڑی ہے، ساتھ لے جاؤ، اور فریج میں کچھ فروٹ ہے وہ بھی نکال لو، بچے کھا لیں گے۔ میں صبح چپاتی کھاؤں گی۔ سمیرا نے مٹن بریانی اور پھل شاپر میں ڈالے اور گھر کی راہ لی۔ ایک نیلے نوٹ کے ساتھ سبز ٹوٹ بھی تھا جو شانزہ نے زبردستی اس کی مٹھی میں دیا تھا۔ جنگیں تو اس گھر میں ہونی ہی تھیں، کبھی نصرت بیگم منہ پر کپڑا ڈالے رونے لگتی، کبھی شانزہ کے دل پہ ہاتھ پڑتا۔ دونوں کو سمجھانے کی ذمہ داری سمیرا بہو نے ہی لی تھی۔ دونوں اس طرف محاذ گرم خوب تھا، سمیرا بہو کی مٹھی بھی ٹھیک ٹھاک گرم رہی تھی۔ اے ناس پیٹی بڑھیا کیسے حلق پھاڑ کے چیختی ہے، بیٹا قبر میں لے کے جائے گی، شادی کرنی ہی تھی کر لی، اب کیا چیخم دھاڑ۔ توبہ تو یہ ایسی گھن گرج تو جوانوں کی بھی نہ ہو۔ شہری محبت کرتا ہے، لاڈ کاہے کو نہ اٹھائے دل کی مہرانی کے۔ شانزہ نے تو سارے بل کس نکال دیے بڑھیا کے۔ سمیرا بہو شانزہ میں ایک سے ایک نئی امنگ جگاتی، لڑائی کا جواب دینے کے نئے نئے گر سکھاتی۔ شانزہ نصرت بیگم کی ایک ایک کمزوری سے واقف ہو چکی تھی۔ سمیرا بہو واقعی سمجھدار ہے، شانزہ سوچتی پھر مسکرا دیتی۔ ادھر نصرت بیگم نے بھی ہتھیاروں کی کوئی کھپ تیار نہیں کر رکھی تھی، وہ بھی بیٹے کے سامنے مکرنے لگ گئی تھی۔ خود شیری کو یقین کرنا مشکل ہو جاتا کہ وہ سچی ہیں کہ جھوٹ کہہ رہی ہیں۔ جھوٹ موٹ کے موٹے موٹے آنسو بھی سمیرا بہو نے ہی انہیں بہانے سکھائے تھے۔ شیری کا جینا دوبر ہو چکا تھا، دل کی خوشی دل کا درد بن چکی تھی۔ کام والیاں کام ختم کرنے کے بجائے مزے لے لے کر باتیں بناتی، ایک کی 5 لگا کر مکار بڑھی اور چلاک بہو کے قصے بیان کرتی۔ بدنامیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل نکلا تھا، کوئی راستہ باقی نہیں بچا تھا۔ سمیرا بہو نے وہ جنگ چھیڑ دی تھی کہ گھر کا چین رخصت ہوئے مہینوں گزر گئے۔ ماں کو مناتا تو شانزہ ناراض، اور دونوں مل بیٹھنے کا سوچتی بھی نہ تھیں، اور پھر سمیرا بہو کو یقین کامل تھا کہ اب وہ دونوں ایک بھی نہیں ہو سکتی تھیں۔ اس کے بچے مہنگا فروٹ خوب ڈٹ کر کھاتے تھے، فروزن فوڈز کے ذائقے سے الگ آشنا ہوئے تھے۔ دن یوں گزرتے ہی گئے۔ سمیرا بہو اپنے میکے بڑے بھائی کے ہاں گئی، 6 سالوں بعد رب نے لڑکا دیا تھا۔ سمیرا نے بھی کھلا خرچہ لیا اور گجرانوالہ روانہ ہو گئی۔ واپسی کا سفر کچھ دن طویل ہوا، اتنا طویل کہ پیچھے اس کی کایا ہی پلٹ گئی۔ شان سے کہاں ملاد تھا، اسے بھی دعوت دی گئی، گھر کی بندی تھی، جلد ہی چلی گئی۔ چکن پلاؤ، بریانی، قورمے کی دیگیں، خوشبو ہر طرف دلوں کو للچا رہی تھی۔ نصرت آپا کی لاڈلی شانزہ کی بڑی بہن، اس کا حق سب سے زیادہ تھا، پر کون جانتا تھا کہ اب نظر انداز ہونے کا موسم تھا۔ پتہ نہیں کب دونوں مل بیٹھے، اب یہ مشوروں کی مماثلت والا بھید کھلا۔ شانزہ گھر سے بھاگی ہے کہ بیاہی گئی ہے، یہ تو ذاتی مسائل تھے ان کے، اور درمیان میں کیوں کو دی یہ سمیرا بہو۔ پل میں وہ اس عزت سے محروم ہوئی جو سالوں سے بنی ہوئی تھی۔ نہ شانزہ نے اسے بیٹھنے کا کہا، نہ نصرت بیگم نے، اور کسی بات پر اتفاق ہوا ہو کہ نہ ہوا ہو، پر سمیرا بیگم پر اتفاق ضرور کر لیا گیا تھا۔
آج کا دن پورا جو یہاں بیٹھے بیٹھے گزر گیا تھا، نہ کچھ ہاتھ آیا نہ چاول کا لقمہ منہ میں گیا۔ کہیں نہ کہیں کسی نے چاول کا چھوٹا سا شاپر اسے بھی لا تھمایا، لو بھئی سمیرا بہو چلو چلو، دریاں سمیٹ لو جلدی ورنہ خراب ہو جائیں گی۔ سب سے پیچھے بیٹھی سمیرا بہو چپ چاپ اڑتے شاپروں کو دیکھنے لگی کہ اس جیسے لوگ بھی خالی شاپروں کی طرح ہوتے ہیں جو نہ اڑتے اچھے لگتے ہیں نہ مٹی میں دبے ہوئے، وقتی چمک دمک کے بعد کوڑے کی نظر ہو جاتے ہیں۔ آج اس نے بھی خود کو کوڑے سے کم خیال نہیں کیا تھا۔